नमस्कार, आदाब। 11 मई 2020 ये था सादत हसन मंटो का 108वां जन्मदिवस। तो इस उपलक्ष्य में मैं साहित्य मोड़ इस YouTube चैनल के लिए पढ़ने जा रहा हूं मंटो की लिखी एक कहानी का उन्वान है खालिद मियां। पढ़ रहा हूं मैं सचिन भूसारी। मंटो की लिखी कथा खालिद मियां। मुमताज ने सुबह सवेरे उठकर हस्बे मामूल तीनों कमरों में झाड़ू दिया। जब तीनों कमरे अच्छी तरह साफ हो गए तो उसने इत्मीनान का सांस लिया। उसकी बीवी बाहर सहन में सो रही थी, बच्चा पिंगोड़े में था। हर रोज सुबह सवेरे उठकर वो खुद सिर्फ इसलिए तीनों कमरे में झाड़ू देता था कि उसका लड़का अब चलने फिरने लगा था। आराम बच्चों के मानंद हर चीज जो उसके सामने पड़ी होती थी उठाकर मुंह में डाल लेता था। वो हर रोज तीनों कमरे बड़ी एहतियात से साफ करता था, मगर उसको हैरत होती थी जब खालिद फर्श पर से अपने छोटे छोटे नाखूनों की मदद से कोई ना कोई चीज उठा लेता। उसको सफाई का खप्त हो गया था। अगर वो खालिद को कोई चीज फर्श पर से उठाकर अपने मुंह में डालते हुए देखता तो खुद को मुल्जिम समझता, अपने आप को दिल ही दिल में कोसता। खालिद से उसको प्यार ही नहीं इश्क था। लेकिन अजीब बात है कि जो जो खालिद की पहली सालगिरह का दिन नजदीक आ रहा था, उसका ये वहम यकीन की सूरत इख्तियार कर रहा था कि उसका बेटा 1 साल का होने से पहले पहले मर जाएगा। अपने खौफनाक वहम का जिक्र वो अपनी बीवी से भी कर चुका था। उसकी बीवी ने जब पहली बार उसके मुंह से ऐसी बात सुनी थी तो कहा था, आप और ऐसे वहम, अल्लाह के फजलो करम से हमारा बेटा 100 साल जिंदा रहेगा। मैंने उसकी पहली सालगिरह के लिए ऐसा एहतिमाम किया है कि आप दंग रह जाएंगे। बीवी की बात सुनकर उसके दिल को एक धक्का सा लगा था। वो कब चाहता था कि उसका बेटा जिंदा न रहे, लेकिन अपने वहम का वो क्या इलाज करे। खालिद बड़ा तंदुरुस्त बच्चा था। सर्दियों में जब एक दफा नौकर उसको बाहर सैर कराने ले गया था तो वापस आकर उसने उसके बीवी से कहा था, बेगम साहब, आप खालिद मियां के गालों पर सुर्खी न लगाया करें, किसी की नजर लग जाएगी। नौकर की बात सुनकर उसकी बीवी बहुत हंसी थी। बेवकूफ, मुझे क्या जरूरत है सुर्खी लगाने की। माशाअल्लाह, खालिद के गाल तो कुदरती लाल है। खुदा मेरी बीवी की जबान मुबारक करे। ये क्या है कि मुझे खालिद की मौत का खटका लगा रहता है। ये वहम क्यों मेरे दिमाग में बैठ गया है कि वो मर जाएगा। क्यों मर जाएगा? वो अच्छा भला सेहतमंद है, अपनी उम्र के बच्चों से कई ज्यादा सेहतमंद। मैं यकीनन पागल हूं। उससे मेरी हद से ज्यादा बढ़ी हुई मोहब्बत ही दरअसल मेरे वहम का बायस है। लेकिन मुझे उससे इतनी ज्यादा मोहब्बत क्यों है? क्या सारे बाप इसी तरह अपने बच्चे से प्यार करते हैं? क्या हर बाप को अपनी औलाद के मौत का खटका लगा रहता है? मुझे आखिर हो क्या गया है? उसने जब हस्बे मामूल तीनों कमरे अच्छी तरह साफ किए तो वो फर्श पर चटाई बिछाकर लेट गया। ये उसकी आदत थी। फर्श पर लेटकर वो सोचने लगा, परसों मेरे बच्चे की पहली सालगिरह है। अगर ये सालगिरह बखैर और आफियत गुजर जाए तो मेरे दिल का बोझ हल्का हो जाएगा, मेरा वहम बिल्कुल दूर हो जाएगा। अल्लाह मियां, ये सब अब तेरे हाथों में है। आंखें बंद किए अभी वो लेटा ही हुआ था कि उसने अपने नंगे सीने पर खालिद का लम्स और बोझ महसूस किया। उसने आंखें खोल दी। उसकी बीवी पास ही खड़ी थी। उसने कहा, खालिद रात भर बेचैन सा रहा है, सोते में जैसे डर डर के कांपता रहा हो। खालिद उसके सीने पर लेटे लेटे जोर से कांपा। उसने खालिद की पीठ पर हाथ रखा और कहा, खुदा मेरे बेटे का मुहाफिज हो। उसकी बीवी ने खफगी आमेज लहजे में कहा, तौबा, आपको तो बस वहमों ने धर रखा है। हल्का सा बुखार है, इंशाअल्लाह दूर हो जाएगा। ये कहकर वो कमरे से बाहर चली गई। खालिद उसकी छाती पर औंधा लेटा हुआ था और सो सा रहा था। वो सोते में कभी कभी कांप उठता था।
اس نے ہولے ہولے بڑے پیار سے خالد کو تھپکانا شروع کر دیا۔ تھوڑی دیر کے بعد خالد نے آہستہ آہستہ اپنی بڑی بڑی سیاہ آنکھیں کھولی اور اس کی طرف دیکھ کر مسکرایا۔ اس نے خالد کا منہ چوما۔ کیوں میاں خالد، کیا بات ہے؟ آپ کانپے کیوں تھے؟ خالد نے مسکرا کر اپنا اٹھا ہوا سر اس کی چھاتی پر گرا دیا۔ اس نے پھر خالد کو تھپکانا شروع کر دیا۔ وہ دل میں دعائیں مانگ رہا تھا کہ اس کے بیٹے کی عمر دراز ہو۔ اس کی بیوی نے خالد کی پہلی سالگرہ کے لیے بڑا اہتمام کیا تھا۔ اس کو یہ ٹھاٹ پسند نہیں تھا۔ وہ چاہتا تھا کہ کسی کو خبر نہ ہو اور سالگرہ گزر جائے، خود اس کو پتہ نہ چلے اور اس کا بیٹا 1 برس کا ہو جائے۔ جب خالد اس کی چھاتی پر سے اٹھا تو اس نے محبت میں ڈوبے ہوئے لہجے میں کہا، خالد بیٹا، سلام نہیں کرو گے ابا جی کو؟ خالد نے مسکرا کر اپنا دایاں ہاتھ اٹھایا اور اپنے ماتھے پر رکھ دیا۔ اس نے خالد کو دعا دی، جیتے رہو۔ دعا دیتے ہی اس کے دل پر اس کے وہم کی ضرب لگی اور وہ غم و فکر کے سمندر میں غرق ہو گیا۔ خالد اسے سلام کر کے کمرے کے باہر چلا گیا۔ دفتر جانے میں ابھی کافی وقت تھا۔ وہ چٹائی پر لیٹا رہا۔ اتنے میں باہر صحن سے اس کی بیوی کی آواز آئی، ممتاز صاحب ادھر آئیے۔ آواز میں شدید گھبراہٹ تھی۔ وہ چونک کر اٹھا اور دوڑ کر باہر گیا۔ اس نے دیکھا کہ اس کی بیوی خالد کو غسل خانے کے باہر گود میں لیے کھڑی ہے اور خالد اس کی گود میں بل پہ بل کھا رہا ہے۔ اس نے خالد کو اپنے باہوں میں لیا۔ بیوی سے پوچھا، کیا ہوا؟ اس کی بیوی نے خوف زدہ لہجے میں کہا، معلوم نہیں، پانی میں کھیل رہا تھا، میں نے ناک صاف کی تو دھورا ہو گیا۔ اس کی اپنی باہوں میں بھی خالد ایسے بل کھا رہا تھا جیسے کوئی اسے کپڑے کی طرح نچوڑ رہا ہو۔ سامنے چارپائی پڑی تھی، اس نے خالد کو اس پر لٹا دیا۔ وہ اور اس کی بیوی سخت پریشان تھے۔ خالد چارپائی پر پڑا بل پہ بل کھا رہا تھا اور ان دونوں کے اوسان خطا تھے کہ وہ کیا کرے۔ انہوں نے خالد کو تھپکایا، چوما، پانی کے چھینٹے مارے، مگر خالد کا تشنج دور نہ ہوا۔ تھوڑی دیر کے بعد خود بخود خالد کا دورہ آہستہ آہستہ ختم ہو گیا اور اس پر بے ہوشی سی طاری ہو گئی۔ اس نے سمجھا کہ خالد مر گیا ہے۔ اس نے بیوی سے کہا، ختم ہو گیا؟ اس کی بیوی چلائی، لا حول ولا، کیسی باتیں منہ سے نکالتے ہو؟ کنولشن تھی، ختم ہو گئی، اب بھی ٹھیک ہو جائے گا۔ خالد نے اپنی مرجھائی ہوئی بڑی بڑی سیاہ آنکھیں کھولی اور اس کی طرف دیکھا۔ اس کی ساری دنیا زندہ ہو گئی۔ اس نے بڑے ہی درد بھرے پیار سے خالد کو گود میں اٹھا لیا اور اندر کمرے میں لے گیا۔ وہ اس کو لٹانے ہی والا تھا کہ دوسری کنولشن آئی اور وہ پھر بل کھانے لگا۔ جس طرح مرغی کا دورہ ہوتا ہے، یہ تشنج کچھ اسی قسم کا تھا۔ دوسرا دورہ ختم ہوا تو خالد اور زیادہ مرجھا گیا۔ اس کی بڑی بڑی سیاہ آنکھیں اندر دھس گئی۔ وہ خالد سے باتیں کرنے لگا، خالد بیٹے، یہ کیا ہو جاتا ہے آپ کو؟ خالد میاں، اٹھو نا، چلو پھرو نا۔ خالد یہ مکھن کھائیں گے آپ؟ بیٹے گگو کھائیں گے؟ تو خالد نے بڑے نحیف انداز میں سر ہلا کر نہ کی۔ پھر اس نے خالد کو اپنی بیوی کے حوالے کیا اور کہا، تم اس کا دھیان رکھو، میں ڈاکٹر کو لے کر آتا ہوں۔ وہ ڈاکٹر کو اپنے ساتھ لے کر آیا۔ ڈاکٹر نے خالد کو اچھی طرح دیکھنے کے بعد کہا، تردد کی کوئی بات نہیں، ایسی کنولجنز بچوں کو عموماً آیا کرتی ہے، ان کی وجہ دانت ہے یا معدے میں کرم وغیرہ۔ میں دوا لکھ دیتا ہوں، آرام آ جائے گا، بخار تیز نہیں ہے، آپ کوئی فکر نہ کرے۔ وہ دفتر نہ گیا اور سارا دن خالد کے پاس بیٹھا رہا۔ رات کو مقررہ اوقات پر خالد کو دوا دینی تھی، اس لیے وہ چارپائی پر نہ لیٹا کہ کہیں سو نہ جائے۔ وہ خالد کے پنگوڑے کے پاس آرام کرسی کھینچ کر بیٹھ گیا اور ساری رات جاگتا رہا۔ خالد رات بھر بے چین تھا، کانپ کانپ کر جاگ اٹھتا، حرارت بھی تیز تھی۔ صبح 7 بجے کے قریب اس نے خالد کو تھرمامیٹر لگا کے دیکھا، 104 ڈگری بخار تھا۔ ڈاکٹر بلایا تو ڈاکٹر نے کہا، تردد کی کوئی بات نہیں، برونکائٹس ہے، میں نسخہ لکھ دیتا ہوں، 3-4 روز میں آرام آ جائے گا۔ ڈاکٹر نسخہ لکھ کر چلا گیا تو وہ دوا بنوا لایا۔
اس نے خالد کو ایک خوراک تو پلائی مگر اس کو تسکین نہ ہوئی۔ 10 بجے کے قریب وہ ایک بڑے ڈاکٹر کو لے آیا۔ بڑے ڈاکٹر نے خالد کو اچھی طرح سے دیکھا اور تسلی دی، گھبرانے کی کوئی بات نہیں، سب ٹھیک ہو جائے گا۔ کچھ بھی ٹھیک نہ ہوا۔ بڑے ڈاکٹر کی دوا نے کوئی اثر نہ کیا، بخار تیز ہی رہا۔ اس کے نوکر نے کہا، صاحب بیماری وغیرہ کوئی نہیں، خالد میاں کو نظر لگ گئی ہے، میں ایک تعویذ لکھوا کر لایا ہوں، اللہ کے حکم سے یوں چٹکیوں میں اثر کرے گا۔ 7 کنووں کا پانی اکٹھا کیا گیا، اس میں تعویذ گھول کر خالد کو پلایا گیا، کوئی اثر نہ ہوا۔ شام کو اس کا ایک رشتہ دار ایک ڈاکٹر کو ساتھ لے کر آیا۔ ڈاکٹر نے خالد کو دیکھا اور کہا، ملیریا ہے، ملیریا میں اتنا بخار ہوتا ہی ہے، میں کونین کا انجیکشن لگا دیتا ہوں، آپ اس کے سر پر برف کا پانی ڈالیے۔ خالد کے سر پر برف کا پانی ڈالا گیا تو بخار ایک دم کم ہو گیا، درجہ حرارت 98 ڈگری تک آ گیا، لیکن تھوڑے ہی عرصے میں بخار پھر بہت تیز ہو گیا، پھر 104 ڈگری تک بخار پہنچ گیا تھا۔ اس کا دل بیٹھ گیا۔ اس نے نیچے کارخانے سے ہسپتال فون کیا، اس نے فوراً تانگا منگوایا، خالد کو گود میں اٹھایا، بیوی کو ساتھ بٹھایا اور ہسپتال کا رخ کیا۔ وہ سارا دن پانی پیتا رہا تھا مگر پیاس تھی کہ بجھتی ہی نہیں تھی۔ ہسپتال جاتے ہوئے اس کا حلق بے حد خشک ہو گیا۔ اس نے سوچا کہ اتر کر کسی دکان سے ایک گلاس پانی پی لے، لیکن خدا معلوم کہاں سے ایک دم ایک وہم اس کے دماغ میں آن ٹپکا، دیکھو تم نے پانی پیا تو تمہارا خالد مر جائے گا۔ اس کا حلق سوکھ کے لکڑی ہو گیا مگر اس نے پانی نہ پیا۔ اس نے سگریٹ سلگا لیا، 2 کش لینے کے بعد اس نے سگریٹ پھینک دیا کہ اس کے دماغ میں ایک اور وہم گونجا، ممتاز سگریٹ نہ پیو ورنہ تمہارا بچہ مر جائے گا۔ اس نے ٹانگا ٹھہرایا اور سوچا، یہ کیا حماقت ہے، یہ وہم وغیرہ سب فضول ہے، سگریٹ پینے سے بچے پر کیا آفت آ سکتی ہے۔ ٹانگے سے ادھر کر اس نے سڑک پر سے سگریٹ اٹھا لیا۔ واپس ٹانگے میں بیٹھ کر جب اس نے کش لینا چاہا تو کسی نامعلوم طاقت نے اس کو پھر روکا۔ نہیں ممتاز نہیں، ایسا نہ کرو، خالد مر جائے گا۔ اس نے سگریٹ زور سے پھینک دیا۔ کچھ دیر بعد اس نے جیب سے ایک نیا سگریٹ نکال لیا مگر سلگانے کے خیال سے ہی ڈر گیا۔ اس کے دل و دماغ میں ایک ہلچل سی مچ گئی۔ ادراک کہتا تھا کہ سب اوہام فضول ہے، مگر کوئی ایسی آواز تھی، کوئی ایسی طاقت تھی جو اس کی منطق، اس کے ادراک پر غالب آ جاتی تھی۔ ٹانگا ہسپتال کے پھاٹک میں داخل ہوا تو اس نے سگریٹ انگلیوں میں مسل کر پھینک دیا۔ اس کو اپنے اوپر بہت ترس آیا کہ وہ اوہام کا غلام بن گیا ہے۔ ہسپتال والوں نے فوراً ہی خالد کو داخل کر لیا۔ ڈاکٹر نے اس کو دیکھنے کے بعد کہا، برونکو نیومونیا ہے، حالت مخدوش ہے۔ خالد بے ہوش تھا۔ اس کی بیوی خالد کے سرہانے بیٹھی ویران نگاہوں سے اس کو دیکھ رہی تھی۔ اس کو سخت پیاس لگ رہی تھی۔ کمرے کے ساتھ ہی غسل خانہ تھا۔ نل کھول کر وہ اوک سے پانی پینے لگا تو پھر وہی وہم اس کے دماغ میں گونجا، ممتاز یہ کیا کر رہے ہو تم، پانی مت پیو، تمہارا خالد مر جائے گا۔ اس نے دل ہی دل میں اس وہم کو گالی دی اور انتقاماً اتنا پانی پیا کہ اس کا پیٹ ابھر گیا۔ پانی پی کر وہ غسل خانے سے باہر آیا تو اس نے محسوس کیا کہ خالد اب پہلے سے زیادہ زرد ہے۔ اس نے سوچا کہ یہ سب اس کے پانی پی لینے کے باعث ہے۔ اس کو بہت دکھ ہوا۔ اس نے خود کو بہت لعنت ملامت کی مگر اس کو پھر خیال آیا کہ کیوں میرے دماغ میں ایسے وہم پیدا ہوتے ہیں۔ مجھے پیاس لگی تھی اور میں نے پانی پی لیا، میرے پانی پی لینے سے خالد پر کیا اثر پڑ سکتا ہے؟ خالد ضرور اچھا ہو جائے گا، کل اس کی سالگرہ ہے، انشاءاللہ خوب ٹھاٹ سے منائی جائے گی۔ لیکن فوراً ہی اس کا دل بیٹھ گیا۔ کسی آواز نے اس سے کہا، خالد 1 برس کا ہونے ہی نہیں پائے گا۔ اس کا جی چاہا کہ وہ اس آواز کی زبان پکڑ لے اور اسے غدی سے نکال پھینکے۔ پھر اس کو خیال آیا کہ وہ آواز تو خود اس کے دماغ میں پیدا ہوئی ہے، خدا معلوم کیسے پیدا ہو جاتی ہے، کیوں ہو جاتی ہے۔ وہ قدرے تنگ آ گیا کہ اس نے دل ہی دل میں اپنے اوہام سے گڑ گڑا کر کہا، خدا کے لیے مجھ پر رحم کرو،
क्यों तुम मुझ गरीब के पीछे पड़े हो? शाम हो चुकी थी। कई डॉक्टर खालिद को देख चुके थे, दवा दी जा रही थी, कई इंजेक्शन भी लग चुके थे, मगर खालिद अभी तक बेहोश था। दफतन उसके दिमाग में एक आवाज गूंजी, तुम यहां से चले जाओ, फौरन चले जाओ, वरना खालिद मर जाएगा। वो फौरन कमरे से बाहर चला गया, अस्पताल से बाहर चला गया। उसने अपने आप को उन अनजानी आवाजों के हवाले कर दिया, अपनी हर चुंबिश, हर हरकत उनके हुक्म के सुपुर्द कर दी। वो उसे एक होटल में ले गई। उन्होंने उसको शराब मंगवाने के लिए कहा। शराब आ गई तो उसे फेंक देने का हुक्म दिया। उसने फेंक दी तो और मंगवाने के लिए कहा, और आई तो उसे भी फेंक देने के लिए कहा। शराब और टूटे हुए गिलासों के बिल अदा करने के बाद वो होटल से बाहर निकला। उसको महसूस हुआ कि चारों तरफ खामोशी ही खामोशी है, सिर्फ उसके दिमाग में शोर बरपा है। चलता चलता वो अस्पताल वापस पहुंच गया। उसने खालिद के कमरे की जानिब रुख किया तो उसे हुक्म हुआ, मत जाओ उधर, तुम्हारा खालिद मर जाएगा। वो रुक गया और घास के मैदान में पड़ी बेंच पर लेट गया। वो खालिद के मुतालिक सोच रहा था, क्या वो बच जाएगा? वो बच्चे क्यों पैदा होते हैं जिन्हें मर जाना होता है? वो जिंदगी क्यों पैदा होती है जिसको इतनी जल्दी मौत के मुंह में जाना होता है? खालिद जरूर। एकदम उसके दिमाग में एक वहम फूटा और वो बेंच पर से उतर के सजदे में गिर गया। हुक्म था कि उसी तरह पड़ा रहे जब तक खालिद ठीक न हो जाए। वो सजदे में पड़ा रहा। वो दुआ मांगना चाहता था, मगर हुक्म था कि वो दुआ न मांगे। उसकी आंखों में आंसू आ गए। वो खालिद के लिए नहीं, अपने लिए दुआ मांगने लगा, खुदाया मुझे इस अज़ियत से नजात दे। तुझे अगर खालिद को मारना है तो मार दे, ये मेरा क्या हश्र कर रहा है तू? दफतन उसे कुछ आवाजें सुनाई दी। उसे कुछ दूर मैदान के किनारे पर बिछी कुर्सियों पर दो डॉक्टर बैठे आपस में बातें कर रहे थे। बच्चा बड़ा खूबसूरत है। भाई हाँ, मां का हाल मुझसे तो देखा नहीं गया। बेचारी हर डॉक्टर के पांव पड़ रही है। हमने तो अपनी तरफ से हर मुमकिन कोशिश की है, बचना मुहाल है। मैंने तो उसकी मां से यही कहा है कि अब दुआ करो बहन। एक डॉक्टर ने उसकी तरफ देखा। वो सजदे में पड़ा हुआ था। उसने डॉक्टर की ऊंची आवाज सुनी, ओ क्या कर रहे हो तुम? इधर आओ। वो उठकर दोनों डॉक्टरों के पास गया। उसने कहा, जी मेरा बच्चा दाखिल है उधर उस वार्ड में। वो तुम्हारा बच्चा है जो? जी हाँ, शायद आप उसी के बारे में बात कर रहे थे। वो मेरा बच्चा है, खालिद। आप उसके बाप हैं? जी हाँ, मैं उसका बाप हूं। आप यहां क्या कर रहे हैं? जाइए कमरे में, आपकी वाइफ वहां बहुत परेशान है। जी अच्छा, कहकर वो वार्ड की तरफ बढ़ा। चंद सीढ़ियां चढ़कर जब वो बरामदे में पहुंचा तो उसने देखा कि कमरे के बाहर उसका नौकर रो रहा है। उसको देखकर नौकर और ज्यादा रोने लगा। साहब साहब, खालिद मियां फौत हो गए। वो अंदर कमरे में गया। उसकी बीवी फर्श पर बेहोश पड़ी थी और एक डॉक्टर और नर्स उसको होश में लाने की कोशिश कर रहे थे। वो पलंग के पास खड़ा हो गया। खालिद आंखें बंद किए पड़ा था। उसके चेहरे पर मौत का सुकून था। उसने खालिद के रेशमी बालों पर हाथ फेरा और दिल चीर देने वाले लहजे में पूछा, खालिद मियां गग्गो खाएंगे आप? खालिद का सिर नफी में न हिला। उसने फिर दरख्वास्त भरे लहजे में कहा, खालिद मियां मेरे बहन में ले जाएंगे आप अपने साथ? उसको महसूस हुआ कि खालिद ने सिर हिलाकर हां की है। खालिद मियां, लेखक सादत हसन मंटो।